السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائی آج حیدرآباد تلنگانہ مسلم بننے کی طرف کی وجہ سے آج ہم لوگ اپنے پورے کاروبار بند کر کے جیسے اپنی مرضی سے جیسے کاروبار بند کیے ہیں. تقریباً یہ پورا ایریا ہمارا افضلگنج کا سکندر بازار کا موٹر پارک والوں کا یہ پورا ایریا جو ہے اپنی مرضی سے جو ان کو اپنے کاروبار بند رکھے. حالانکہ دیپاولی کا سیزن ہے, اس کے باوجود بھی جیسے ہم لوگ جیسے یہ اپیل کون کرے چاہے ہمارا کچھ سے تعلق نہیں. رات میں ہمارے سرکار کا نام آیا تھا, اس میں ہماری شرکت داری جو ہے لازم ہو جاتی ہے. اس سے پہلے بھی ایک 15 دن پہلے بھی ہم لوگ جو ہے بغیر کسی کے اپیل کے بغیر کسی کے درخواست کے اپنی مرضی سے افضل گنج موٹر پارک اور اگربتی ٹیڈر اور پلاسٹک کے روکر تقریباً 3 یونین مل کے جو ہے اپنے کاروبار اپنی مرضی سے بند کرے تھے. آج بھی جو ہم یہ حیدرآباد مسلم بن کے تاریخ میں جو شرکت داری کری ہے, اس لیے وہ ملون یقیناً سوامی کیا نام ہے اس کا زمین کا یاد بھی نہیں رہتا نام میرے کو, اس کی گرفتاری عمل میں آنا. حالانکہ تقریباً ہندوستان بھر سے جو ہے اس کا احتجاج چل رہا, لیکن کوئی بھی حکومت جو ہے اس کا نوٹ نہیں لے رہی ہے. یہاں پہ ہمارے کو رحمت ریڈی صاحب سے خاص درخواست ہے, کیونکہ ہوم منسٹری ان کے پاس بھی ہے, انہوں جو ہے کچھ ایکشن لے کے جو ہے اس معاملے میں کچھ یہاں پر بند کر رہے ہیں. نہیں نہیں, سب اپنے مرضی سے اپنے کاروبار بند رکھے ہیں. افضلگنج کے علاوہ چار مینار, گلزار اور دوسری علاوہ تقریباً یہ ادھر کا ساؤتھ زون کا ایریا بند نہیں شمار ہے. سنجیے آپ اللہ کے بندو کرم سے افضل گنج ہمارا موٹر پارک وغیرہ بھی جو ہے پورا بند ہے. نہیں بھائی, اب وہ فون اپیل کر رہے ہیں, کیا ہے بات ہو رہی ہے یہاں پہ, جہاں پہ سرکار کا نام آتا ہے. اس سے پہلے بھی جو بہت حرکتیں ہوئے سے ہے, ہماری غلطی سننے بڑی یہ ہے. حالات میں ہم لوگ نوپو شرما کے دم پہ خاموش بیٹھ گئے, احتجاج پورا نہیں کرے تھے, جب کیا جگہ کر کے چھوڑ دیے تھے. اس لیے یہ نئے نئے جو سو کام میں جو سو کلر سے آ رہے ہوگا, میسج یہ دے رہے ہیں کہ جو بند کرنا چاہیے. وہ فون کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, وہ کہاں پہ سرکار کی بات آ گئی, سرکار کا نام آ گیا. تو ایک دن کاروبار کرنے میں بند رکھنے میں کوئی جو کوئی بڑی بات نہیں ہے وہ, لیکن سب مل گیا. اب یہ اتحادی یونین جو بھی ہے رستہ بھی ہو بتانے کی کوشش کرنا, پتا نہیں جگہ کھل جا رہا ہے, یونیورسٹی میں کھل جا رہا ہے اور جتنی میں بند جا رہا ہے, یہ ایسا نہیں ہوتا. اب اپیل کر رہا ہے, آپ اس کو مت دیکھو, اپیل کس وجہ سے ہے یہ دیکھو بس. خالی